रमजान का महीना आ रहा है, रोजा रखने से पहले सोच लेना कि तुम्हारे माँ बाप तो तुमसे नाराज नहीं है। अगर आप नमाज पढ़ते हैं लेकिन आपकी माँ आपसे खुश नहीं है तो बेकार है आपकी नमाज। आप रोजा रखते हैं, आपकी माँ आपसे नाराज है तो बेकार है आपके रोजे। आप कितनी भी इबादतें कर लें, कितनी भी अल्लाह की पूजा पाठ कर लें, कितनी भी कुरान की तिलावत कर लें, लेकिन आपके माँ और बाप आपसे नाराज है तो आपकी इबादतें आपके मुंह पे मारी जा रही है। इबादत भी शर्त के साथ होती है। डॉक्टर दवा देता है तो परहेज भी बताता है। अल्लाह ने कहा है नमाज पढ़ो तो ये भी कहा है कि इसके साथ साथ ये भी करो। मेरे भाइयों, रमजान का महीना आ रहा है, रोजा रखने से पहले सोच लेना कि तुम्हारे माँ बाप तो तुमसे नाराज नहीं है। नमाजें पढ़ते हो तो सोच लेना, सर्दियों में दिसंबर और जनवरी की सख्त सर्दी में उठकर ठंडे पानी से वुजू बनाकर तहज्जुद पढ़ते हो और माँ बाप नाराज है तो सोच लेना कि तुम्हारी ये रात की इबादत अल्लाह कबूल करेगा या नहीं करेगा। इन चीजों पर जरा गौर करना। दो चीजें हो गई, तीसरी चीज पर आई है। हर एक चीज ऐसी है कि जिस पर 2-2 घंटे बोला जा सकता है, लेकिन मैं मुख्तसर करते हुए आगे चल रहा हूं। तीसरी चीज पर गौर कीजिए, वला ततरुकन्न सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फइन्न मन तरक सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन फक़द बरिअत मिन्हु ज़िम्मतुल्लाह। कभी भी किसी भी हाल में फर्ज नमाज मत छोड़ना, किसी भी हालत में फर्ज नमाज मत छोड़ना। अगर फर्ज नमाज छोड़ दी तो अल्लाह की जिम्मेदारी हट जाएगी, अल्लाह की जिम्मेदारी से निकल जाओगे, अल्लाह की कोई गारंटी नहीं तुम्हारी जिंदगी की। ओफो, क्या जबरदस्त पॉइंट। किसी भी हाल में फर्ज नमाज मत छोड़ना। बाप बीमार है, मस्जिद में अजान हो रही है, अब अजान होगी, उसके 15 मिनट के बाद जमात होगी। बाप मेरा सीरियस है, जल्दी से फोन करो, एम्बुलेंस बुलाओ, या जब तक गाड़ी निकल रही है तब तक वुजू बनाओ और अपने घर में फर्ज ही फर्ज पढ़ लो 4 रकात ज़ोहर, और जल्दी से अपने बाप को लेकर पहुंचो हॉस्पिटल के अंदर। यहां सुन्नतें छोड़ दो। क्यों? क्योंकि इस वक्त बाप की हालत दूसरी है, लेकिन फर्ज नमाज तुम्हें इधर भी नहीं छोड़ना है। लिहाजा जल्दी से वुजू बनाओ। अब मस्जिद में मत जाओ, मस्जिद में जाओगे 15 मिनट इंतजार करोगे, फिर इमाम साहब पता नहीं कितनी लंबी नमाज पढ़ाएं। जल्दी से वुजू बनाओ घर पे और 4 रकात ज़ोहर की पढ़ो और छोटी छोटी सूरतें पढ़ लो, इन्ना अतैना कल कौसर, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, और जल्दी से सलाम फेरो और अपने बाप को, अपने बेटे को, अपनी बीवी को लेकर हॉस्पिटल पहुंचो। हॉस्पिटल में भर्ती कर लो, आईसीयू में भर्ती हो गई है, ठीक है, उधर भी जल्दी से वुजू बनाओ, असर की नमाज पढ़ लो। और अगर देख रहे हो कि बाप ज्यादा सीरियस, माँ ज्यादा सीरियस, तो जल्दी से 4 ज़ोहर पढ़ लो, 4 उसी के साथ असर पढ़ लो और जल्दी से लेके चलो, क्योंकि इस वक्त आपकी कंडीशन दूसरी है, बेटे की कंडीशन दूसरी है। मेरे भाइयों, लेकिन नमाज आपको इस कंडीशन में भी पढ़नी है, छोड़नी नहीं है। हालत तंदुरुस्ती में और अच्छी खासी हालत में छोड़ देने वालों, इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो। कहते हो मौलाना साहब रोजी नहीं आ रही, रोजी आएगी कैसे? रोजी की दुआ तो अल्लाह ने नमाज में बताई है। जब एक सजदा करके उठते हो और दूसरे सजदे में जाते हो तो सजदे, दोनों सजदों के दरमियान बैठकर जो दुआ पढ़ते हो, मेरे भाइयों, सबसे अफजल और सबसे अच्छी दुआ तो मुस्लिम शरीफ की हदीस की यह है, रब्बि गुफिरली, रब्बि गुफिरली, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा। लेकिन मेरे भाइयों, अबू दाऊद और सुनन नसई की दीगर दूसरी रिवायतों में यह दुआ भी आई है कि बैन सजदतैन, सजदों के दरमियान जो दुआ पढ़ी जाती है वो है अल्लाहुम्मा गुफिरली वरहमनी वहदिनी वआफिनी वरज़ुक़नी। देखिए, सजदे में जो दुआ पढ़ी जा रही है उसमें आप रिज़्क़ भी मांग रहे हैं। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वआफिनी वरज़ुक़नी, अल्लाह मुझे रिज़्क़ हलाल दे। आपने ज़ोहर की 10 रकातें पढ़ी, 10 बार आपने कहा वरज़ुक़नी। आपने फजर की 4 रकातें पढ़ी, 2 सुन्नत 2 फर्ज, आपने 4 मरतबा कहा वरज़ुक़नी, अल्लाह मुझे रिज़्क़ हलाल दे। आपने असर की, अगर मस्जिद में पहले पहुंच गए तो 4 सुन्नत और 4 असर फर्ज पढ़ ली तो 8 रकातें पढ़ी, 8 मरतबा आपने कहा वरज़ुक़नी। मगरिब में 5 मरतबा आपने कहा वरज़ुक़नी। इशा में कम से कम 7 रकातें हैं, 4 फर्ज 2 सुन्नत और 1 वित्र, आपने 7 मरतबा कहा वरज़ुक़नी। गौर करो, जो इतनी बार अल्लाह से रिज़्क़ मांगेगा, रोजी मांगेगा, अल्लाह उसको मायूस करेगा, अल्लाह उसको निराश करेगा, अल्लाह उसको नाउम्मीद लौटाएगा? नहीं। तो आपको रिज़्क़ हलाल मांगने की दुआ अल्लाह ने बताई है, वो है नमाज। नमाज ही नहीं पढ़ोगे, अल्लाह से मांगोगे ही नहीं, तो अल्लाह क्यों देने लगा तुम्हें? और देगा भी तो ऐसे ही देगा। 5,000 कमाया, घर पे आए, बेटा बीमार, डॉक्टर ने कह दिया आईसीयू में रखा जाएगा, खर्च करो 50,000। कमाया 10,000, घुस गया 50,000।
वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, तुम मेरे जिक्र से एराज करोगे हम तुम्हारी रोजी को तंग कर देंगे। जिक्र से एराज करना, आज एक दिल चाहता कि तुमको एक कीमती बात बता दूं, सुनिए। एराज करना किसे कहते हैं? यहां पर बहुत से लोग ऐसे होंगे जो नमाज छोड़ते हैं, नमाज नहीं पढ़ते हैं, या जुमे पढ़ते हैं, 8 दिन मस्जिद में नहीं आते हैं, 7 दिन गायब। उनके बारे में तो मैं कुछ कह ही नहीं सकता, वो जाने, उनका रब जाने, उनको क्या अजाब होगा क्या नहीं, वो अल्लाह जाने, उनका रब जाने और आप जाने। मैं उनकी बात कर रहा हूं यहां पर जो नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन टाइम पे टाइम, नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन टाल मटोल कर। अजान हो रही है, 5 कस्टमर रह गए हैं, इनको निपटा दूं तब जाऊंगा। जल्दी जल्दी आपने उनको सौदा दी दुकान से, जब तक बंद करके जा रहे हैं पता चला जमात हो चुकी है। हम डॉक्टर हैं, हमारे पास मरीज आया हुआ है बुखार का और जुकाम की दवा लेने के लिए, और अजान की आवाज आ गई, हमने सोचा 2 मरीजों को दवा दे दूं उसके बाद जा रहा हूं। जब तक 2 मरीजों को हम दवा दे रहे हैं और जब तक हम मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहे हैं जमात हो गई। ये है नमाज से एराज। पढ़ तो रहे हैं आप लेकिन जमात को आपने तर्क कर दिया और जमात छोड़ दी, ये है नमाज से एराज। अल्लाह ने कहा वमन आरज़ अन ज़िक्री, जो मेरे जिक्र से जो नमाज से एराज करेगा, रूगर्दानी करेगा, हम उसकी रोजी को फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, उसकी रोजी तंग कर दी जाएगी। बंद नहीं कहा अल्लाह ने, ये नहीं कहा रोजी बंद कर देंगे, तंग कर देंगे। तंग का मतलब या तो बहुत मुश्किल से उसको रोजी रोटी मिलेगी या बहुत आसानी से मिलेगी लेकिन रुकेगी नहीं उसके पास। आज कितने लोग हैं ऐसे, मौलाना साहब बहुत कमाता हूं लेकिन बरकत नहीं हो रही है, मौलाना साहब 1 लाख रुपया महीना कमाता हूं लेकिन रुकता नहीं है, कभी इसको कैंसर, कभी उसको टीबी, कभी इसको बीमारी, बीमारियों ने घेर लिया, लगता है कभी जादू टोना कर रहा है। अरे अल्लाह के बंदे, एराज तो समझ ले, एराज किसको कहते हैं? वमन आरज़ अन ज़िक्री, जो मेरे जिक्र से नमाज से एराज करेगा। बच्चा रो रहा है, माँ टीवी पे सीरियल देख रही, रिमोट उसके हाथ में, सास भी कभी बहू थी, बीवी माँ उस बच्चे की माँ देख रही, सास भी कभी बहू थी, नाटक में चिप्स खाती जा रही, चाय पीती जा रही है और नाटक देखती जा रही है, ड्रामा। इधर बच्चा रो रहा है, माँ जानती है कि बच्चा दूध की वजह से रो रहा है लेकिन सोच रही है नहीं 10 मिनट का ड्रामा रह गया, 10 मिनट और देख लूं। बच्चा रो रहा है लेकिन सीरियल देखने में लगी हुई है। क्या कहा जाएगा? मां ने बच्चे से एराज किया। जब सीरियल खत्म हो गया मां ने बच्चे को उठाया और दूध पिलाया। देखिए दूध पिला रही है लेकिन फिर भी उसने अपने बच्चे से एराज किया, रूगर्दानी की अपने बच्चे के साथ। इसको कहा जाता है एराज करना। आदमी नमाज तो पढ़ रहा है लेकिन मरीजों को पूरा देखने के बाद आ रहा जमात खत्म हो गई। नमाज तो पढ़ रहा है लेकिन दुकान के सारे कस्टमर को निपटा के आ रहा है, जमात खत्म हो गई। इसको कहा जाता है एराज करना। माँ दूध तो पिला रही है लेकिन सीरियल देखने के बाद आदमी नमाज तो पढ़ रहा है लेकिन अपनी दुकानदारी पूरी करने के बाद तो आपने अल्लाह के लिए छोड़ा क्या है? आपने अल्लाह के लिए छोड़ा क्या है? कुर्बानी क्या दी है? कुर्बानी तो ये थी, आवाज आई हय्या अलस सलाह और सामने वाला 10,000 रुपए का कस्टमर है। आप कह दो कि जा मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूं, अगर नमाज नहीं पढ़ूंगा मैं नमाज के बाद ही तुम्हें दूंगा, जाओ नमाज पढ़ लो उसके बाद आना। हय्या अलस सलाह की आवाज सुनते ही मस्जिद की तरफ चले जाओ। वो कहने लगा कि मैं 10,000 रुपए का सामान लेने आया। आपने कहा 10,000 रुपए की परवाह नहीं है, रज़्ज़ाक़ वो है, रोजी रोटी देने वाला वो है, रोजी रोटी देने वाली तेरी जात नहीं अल्लाह की जात है। आपने 10,000 के कस्टमर को ठुकरा दिया और आप मस्जिद में नमाज पढ़ने चले गए। ये है नमाज। ला ततरुकन्न सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन, कभी भी किसी भी हाल में कसदन और जानबूझकर तुम फर्ज नमाज को तर्क मत करना। जो फर्ज नमाज को जानबूझकर तर्क कर देता है, फर्ज नमाज को जानबूझकर छोड़ देता है, अल्लाह की जिम्मेदारी उसकी ऊपर से उड़ जाती है। अपने आप पर गौर करो कि कितने % मुसलमान हो, इस्लाम में दाखिल हो या नहीं, ऐसा करते हो या नहीं। अब तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अक्सर लोग हमारे भाई यहाँ बैटरी वाला रिक्शा चलाते हैं बेचारे, अब पैसेंजर को लेके जा रहे हैं रिक्शे पे, अजान की आवाज आई हय्या अलस सलाह, उसको वहीं रिक्शा रोकना पड़ेगा, फौरन मस्जिद में भागना पड़ेगा। मौलाना साहब क्या करें? सुन लो, उलमा की मौजूदगी में फतवा आपके सामने दे रहा हूं और ये फतवा मेरा नहीं, अब्दुल्लाह इब्न बास
امین کا فتویٰ ہے، اور فتویٰ یہ ہے کہ ہر وہ نوکری، ہر وہ بزنس، ہر وہ کاروبار حرام ہے اسلام کے اندر جس کاروبار کی وجہ سے اور جس بزنس کی وجہ سے آپ کی نماز چھوٹ رہی ہو۔ اسلام میں اس کاروبار کو حرمت حرام قرار دیا گیا ہے۔ ایسے کاروبار کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے جس کاروبار کی وجہ سے آپ کی نماز ترک ہو رہی ہے۔ نماز ہی نہیں تو پھر مسلمان کس بات کا، نماز ہی نہیں تو پھر اسلام کا ماننے والا کس بات کا۔ تو میرے پیارے ساتھیوں، ہم بہت بے باک ہیں اپنے انداز میں نے کہہ دیا ہر وہ بزنس، ہر وہ کاروبار، ہر وہ نوکری، چاہے وہ بینک کی نوکری ہو، چاہے وہ سرکاری جاب ہو یا پرائیویٹ جاب ہو، مولانا صاحب میرا مالک بہت بدماش ہے، ہمیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتا ہے، چھوڑ دو، رزاق اللہ تعالیٰ ہے، وہ پرائیویٹ کمپنی کا مالک روزی دینے والا نہیں ہے۔ اللہ ایک دروازہ بند کرتا ہے تو 100 دروازے کھولتا ہے۔ میرے بھائیوں، اس عقیدے کے ساتھ نماز پڑھیے اور اس توحید کے ساتھ نماز پڑھیے۔ اور چوتھی چیز اور بتاؤں گا میرے بھائیوں، 10 چیزوں پہ ہم نہیں چل پائیں گے، چوتھی اور آخری چیز میں اس لیے بتاؤں گا کیونکہ آج ہماری نوجوان نسل اس کی طرف بھاگ رہی ہے، اس لیے یہ بھی سن لو، وَلَا تَشْرَبَنَّ خَمْرًا فَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ فَاحِشَةٍ، اور آئے معاذ کبھی کسی بھی کنڈیشن میں شراب مت پینا، اس لیے کہ شراب ہر برائی کی جڑ ہے۔ شراب مت پینا ویسے ہی حرام ہو گئی، لیکن شراب کا نقصان کیا بتایا؟ فَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ فَاحِشَةٍ، ہر بیماری، ہر برائی کی جڑ ہے۔ یعنی آپ شراب پیئیں گے تو کوئی بھی گناہ کر سکتے ہیں۔ شراب پی کے آدمی گھر میں آیا، ماں نے ڈانٹتے ہوئے کہا اچھا تو شراب پی کے آیا کمینے، بے غیرت، شراب پی کے آیا، ہٹ تیری ماں کا، تیری اپنی ماں کو ہی ماں بہن کی گالی دے رہا ہے، اپنی بہن کو ہی گالی دے رہا ہے، اپنی بیٹی کو گالی دے رہا ہے۔ اس سے بڑا کمینہ اور اس سے بڑا رذیل انسان کون ہو سکتا ہے جو شراب کے نشے میں آ کر اپنی ماں کو گالی دے، اپنے ہی باپ کو گالی دے، اپنی بہن کو اور اپنی بیٹی کو گالی دے، اپنے بھائی کو گالی دے۔ اس سے بڑا کمینہ انسان اور کون ہو سکتا ہے؟ میں نے خود دلی کے اندر دیکھا، نالی میں پڑا، بیچ سڑک پہ پڑا، پولیس والے لاٹھی مار کے ہٹا رہے، ارے یہاں منتری کی گاڑی جانے والی کمینہ، تو ہنستے ہوئے کہتا کون منتری؟ اودھی مودی سب میرے باپ کے نوکر ہیں، شراب کے نشے میں۔ پولیس والے کہیں کمینے یہ تو ہماری ڈیوٹی ہے، نوکری ہٹوائے گا، ہٹ، اس کو ڈنڈے مار رہے، تو کون گزر رہا تھا؟ منتری آ رہے، ہٹ یہاں سے، تو کون منتری؟ اودھی مودی سب میرے باپ کے نوکر ہیں۔ شرابی کی نظر میں کوئی کسی کی حیثیت نہیں ہوتی، بڑی سے بڑی شخصیت بھی اس کے سامنے زیرو ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے جو چیز پی ہے اس نے اس کی عقل کو خراب کر دیا، اس کی عقل کو ڈھانپ لیا، اس لیے اس کی نظر میں بڑی سے بڑی شخصیت بھی کچھ نہیں ہوتی ہے۔ جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی، جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی تو نبی کے چچا حضرت حمزہ نے شراب پی لی تھی، اور ایک گانا گانے والی کے گانے کے جوش میں آ کر اس نے کہا الا یا حمزہ للشرف النوا، اے حمزہ تو موٹی اونٹنیوں کے لیے ہے۔ حضرت علی کی اونٹنی وہیں پر چر رہی تھی، چارہ گھاس کھا رہی تھی، حضرت حمزہ کو جوش میں چڑھا دیا کہ یہ اونٹنی کا کلیجہ ہمیں مل جائے تو کتنا اچھا۔ وہ گانے والی تھی اور حمزہ شراب کے نشے میں تھے، اٹھائی تلوار، کھنجر اونٹنی کا پیٹ چاک کیا اور کلیجہ نکال کے لائے، اس کو دے دیا، لے۔ حضرت علی آئے، کہا یہ تم نے کیا کیا؟ میری اونٹنی، کہا جا ہٹ یہاں سے، جا۔ شراب کے نشے میں حضرت علی کو بھگا دیا۔ حضرت علی نے اللہ کے نبی سے شکایت کی، اللہ کے رسول ان کے ساتھ آئے، جب وہ آئے کہا چچا یہ کیا کر دیا تم نے؟ علی کی اونٹنی کو کھنجر مار کے مار ڈالا، اس کا کلیجہ نکال لیا۔ حضرت حمزہ شراب کے نشے میں تھے، بخاری کی روایت، حضرت حمزہ شراب کے نشے میں اللہ کے رسول سے کہہ رہے چل ہٹ، تو میرے باپ کا نوکر ہے، تو میرے باپ کا غلام ہے۔ میرے بھائیوں، شراب کے نشے میں جب ایک شخص محمد رسول اللہ کو ایسا کہہ سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شراب چھوٹے اور بڑے کی تمیز کو بھلا دیتی ہے، شراب انسان کے اندر سے عزت، رسپیکٹ اور ادب کو کھینچ لیتی ہے۔ اس لیے نوجوانوں، شراب جیسی منحوس چیز کو اپنے معاشرے سے دور رکھیے، اپنے سماج سے دور رکھیے۔ آپ کو معلوم ایک سنن نسائی کا واقعہ سنا کر اپنی بات کو ختم کر دوں گا میرے بھائیوں، ذرا سنیے گا سنن نسائی کی روایت۔ ایک عورت بیوہ تھی اس زمانے میں، پرانے زمانے کی بات، حضرت عثمان اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک عورت کا شوہر مر گیا، عورت بڑی خوبصورت تھی، اس کی نوکرانی کو، لونڈی کو اس کی بدزنی کے بارے میں معلوم تھا، وہ نوجوان لڑکوں کو تلاش کرتی رہتی تھی اور اپنا ارادہ ظاہر کر کے ان سے غلط کام کرواتی تھی۔
ایک دن نوکرانی نے بتایا کہ ایک نوجوان ہے، بڑا نیک ہے، نمازی ہے، بہت بڑی عبادت گزار ہے، بہت شریف ہے، لیکن بڑا خوبصورت ہے. کہا کہ اس کو بلا کر لاؤ. نیک آدمی، بہت نیک عبادت گزار آدمی. اس کی نوکرانی نے کہا کہ میری مالکن تم کو بلا رہی ہیں، تم سے کچھ کپڑا خریدنا چاہتی ہیں. چونکہ وہ کپڑا بیچا کرتے تھے، اپنے سر پر گٹھڑی لاد کر کپڑا بیچتے تھے، تو انہوں نے سوچا چلو کپڑا خریدے گی، ہم دے دیں گے. وہ اس کے ساتھ چلے گئے. نوکرانی ان کو لے کر دروازہ کھولتی ہے، اندر جاتی ہے، دروازہ بند ہو جاتا ہے، دوسرے دروازے کے اندر لے جاتی ہے. جیسی اندر گھستے دروازہ بند ہو جاتا ہے. یہ حضرت کہہ رہے ہیں صاحب کہاں لے کے جا رہی ہو؟ کہا کہ بس ایک دروازہ اور ہے. وہ اور اندر لے گئی، دروازہ بند، سامنے وہی بیوہ عورت بیٹھی ہوئی ہے جس کا شوہر مر چکا ہے. اس نے اپنی نوکرانی کو اشارہ کر کے کہا کہ تم جاؤ، اور ان سے کہنے لگی کپڑا دکھاؤ. اور جیسی کپڑا دکھایا، کہا یہ کپڑا یہ کپڑا. وہ قریب آتی گئی اور آتے آتے کہنے لگی ادنو منی، میرے قریب آئیے اور میرے ساتھ ہم بستری کیجئے، میرے ساتھ غلط کام کیجئے. انہوں نے کہا ہٹو، توبہ، استغفر اللہ. یہ بھاگنے لگے. انہوں نے کہا بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں، چاروں طرف سے دروازے بند ہو چکے ہیں. کہا کہ تم ڈرو، اللہ کے عذاب سے ڈرایا، لیکن اس عورت کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا. اس نے کہا کہ تم میرے ساتھ یہ کام کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہو؟ کہا کہ نہیں کروں گا. کہا ادھر اندر آؤ. اسے ایک اور دروازے کے اندر لے گئی. کیا دیکھتی ہے کہ ایک لکڑی کی ٹیبل رکھی ہوئی ہے. اس لکڑی کی ٹیبل پر ایک خوبصورت چھوٹا بچہ جس کی عمر 5-6 سال رہی ہوگی، خوبصورت بچہ بیٹھا ہوا ہے. اور اسی ٹیبل پر ایک شراب کی بوتل رکھی ہوئی ہے. وہیں پر جا کر یہ عورت بیٹھ گئی. اس نے کہا کہ دیکھو تم بڑے نیک ہو، شریف انسان ہو، میرے چیخنے کی دیر ہے، میرے چلانے کی دیر ہے، چاروں طرف سے تم گھیر لیے جاؤ گے، اور میں صرف اتنا بولوں گی کہ صاحب نے میری عزت کو چھلنی چھلنی کر دیا. بس تمہارا حال کیا ہوگا؟ تمہاری شرافت نیلام ہو جائے گی اور لوگ کہیں گے اچھا دن میں عبادت اور حال یہ ہے، اللہ کی عبادت بھی کرتے ہو، عورتوں کے ساتھ یہ غلط کام بھی. تمہاری عزت کا جنازہ نکل جائے گا، اٹھی نکل جائے گی. چلو 3 آپشن دیتی ہوں میں تمہیں، ان تینوں میں سے کوئی ایک کام تمہیں کرنا پڑے گا، اس کے بغیر میں نہیں چھوڑوں گی. سنن نسائی کی روایت. اللہ حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس عورت نے 3 آپشن دیے. پہلا آپشن، آئے حضرت جی میرے ساتھ زنا کرو، آؤ میں تیار ہوں تمہارے ساتھ غلط کام کرنے کے لیے. کہا نہیں. دوسرا آپشن بتاؤ. کہا دوسرا آپشن یہ ہے کہ اس بچے کو قتل کرو، یہ چھری رکھی ہوئی ہے، اس کو مارو. کہا نہیں یہ بھی نہیں کر سکتا. تو کہا پھر شراب پیو، یہ پوری بوتل جو رکھی ہوئی ہے اس کو پی لو اور جاؤ، میں تمہیں جانے دوں گی. 3 کام میں سے کوئی ایک کام تمہیں کرنا ہے. انہوں نے نظر آسمان پہ ڈالی کہ اللہ، زنا کرنا بھی حرام، قتل کرنا اس سے بڑا گناہ، سب سے بڑا گناہ قتل. اس بچے نے میرا کیا بگاڑا جو اس کو میں ماروں؟ قتل نہیں کر سکتا. اس سے چھوٹا گناہ یہ ہے کہ یہ عورت مجھے برے کام کے لیے اکسا رہی ہے کہ برا کام کر لو، میں یہ بھی نہیں کر سکتا. اے اللہ میں قتل بھی نہیں کر سکتا اور یہ بھی نہیں کر سکتا کہ اس کے ساتھ مکالمہ کروں. ان دونوں سے شراب پینا تو چھوٹا گناہ ہے، چلو یہی پی لیتا ہوں کیونکہ بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے اور جان بچانا بھی ضروری ہے، تو چلو حرام چیز پی لیتا ہوں. یہ زنا تو نہیں ہے، یہ کم سے کم قتل تو نہیں ہے، کسی کو بے قصور تو نہیں مار رہا ہوں اور اس کی عزت سے کھلواڑ تو نہیں کر رہا ہوں. اے اللہ میرے جرم کو معاف کر دینا. اس نے یہ کہہ کر شراب کی بوتل اٹھائی اور پوری کی پوری بوتل وہ شراب کی پی جاتا ہے. اس عورت نے کہا رکو ابھی چلے جانا. تھوڑی دیر روکا، شراب نے اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیا، اور جب شراب پینے کے بعد اس کی عقل ختم ہو گئی اور چلی گئی اور یہ نشے میں دھت ہو گیا تو اس کے ہاتھ میں چھری تھی. کہا اس بچے کو قتل کرو. اس نے شراب کے نشے میں آ کر اس بچے کو قتل بھی کر ڈالا، اس بچے کو مار بھی ڈالا. پھر اس عورت نے ہاتھ پکڑ کے اس کو اپنے اوپر سوار کیا، اپنے کپڑے بھی اتارے اور اس کے بھی کپڑے اتارے، اور شراب کے نشے میں اس آدمی نے اس عورت کے ساتھ زنا بھی کر لیا. اس کے ساتھ جو کام نہیں کرنا تھا وہ کر لیا. میرے بھائیوں پھر وہاں سے یہ بچا اور آیا، مایوس رہا پوری زندگی. میں کہنا یہ چاہ رہا تھا آپ سے کہ میرے بھائیوں کہ کہاں تو ایک گناہ کروایا جا رہا تھا، لیکن شراب کے بعد وہ 3 گناہ کر بیٹھا.
یعنی شراب پینے کے بعد وہ قتل بھی کر بیٹھا اور شراب پینے کے بعد وہ زنا بھی کر بیٹھا. شراب تو پی ہی پی تھی, یعنی شراب نے اس سے سارے گناہ کروا دیے. اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ فَاحِشَةٍ, شراب ہی ہر برائی کی جڑ ہے. اگر آپ مسلمان ہیں تو اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. شراب کو چھوڑنا پڑے گا, نماز پابندی سے پڑھنا پڑے گی, اور آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ نماز کے لیے ہم اپنے رب کے لیے کیا کیا چیزیں چھوڑ رہے ہیں. آپ کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا پڑے گی, آپ کو شرک سے بچنا پڑے گا, آپ کو اپنے بھائیوں کا خیال رکھنا پڑے گا, یتیموں کو دیکھنا پڑے گا. 10 چیزیں تھیں, لیکن میری ہمت اب جواب دے چکی ہے. کنٹینیو پروگرام کر کر کے میں تھک چکا ہوں. میرے بھائیوں, اب میرے بھائیوں, میں آپ سے رخصتی چاہتا ہوں, اور یہ میرے بہار کا آخری پروگرام تھا. میں کل اب لکھنؤ کے لیے جا رہا ہوں, مشکل سے 2 دن لکھنؤ رہوں گا اور اس کے بعد پھر میں بامبے چلا جاؤں گا. تو میرے بھائیوں, اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمیں اسلام کے اندر پورا کا پورا داخل فرما دے. اے اللہ شراب نوشی سے ہمیں بچا لے. اللہ ماں باپ کی خدمت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں شراب کی حرمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور بار اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ, اسلام کو زندہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. چلیے اب شور کرنا بند کر دیجئے. آپ الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم ب10 كلمات لا تشرك بالله إن قتلت أو حرقت ولا تؤمن والديك وإن مراك أن تخرج من أهلك ومالك ولا تتركن صلاة مكتوبة متعمدا فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله
ولا تشربن خمرا فإنه رأس كل فاحشة إياك والمعاصية فإن بالمعاصية حل سخط الله إلى آخر الحديث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے انتہائی معزز اور موقر علماء کرام، اس عظیم الشان اجلاس کے کرانے والے اور بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینے والے اراکین و ممبران، اور خاص طور پر اس اجلاس کو کرانے میں جو سب سے بڑا یوگدان دیا ہے آپ کے رسپیکٹڈ ایم ایل اے صاحب نے، جناب گوتم پال صاحب نے، بلکہ اس جلسے کی ڈیٹ بھی فون پر رابطہ کر کے آپ کے ایم ایل اے صاحب ہی نے ہم سے فکس کی ہے اور اس کو کلیئر کیا تھا، اور برابر فون بھی کرتے رہے. اور قرب و جوار سے آئے ہوئے بھلکی اور اس کے اطراف و اکناف سے تشریف لائے ہوئے معزز سامعین حضرات، پردہ نشین اسلامی خواتین، ماں اور بہنوں، بھلکی سے ہمارا تعلق بہت پرانا رہا ہے، اور مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ سب سے پہلے بھلکی میں میرا پروگرام جو ہوا تھا وہ جناب مولانا نور الاسلام صاحب جو اسٹیج پر اگلی صف میں بیٹھے ہیں، انہوں نے میرا پروگرام لیا تھا جب وہ اس مدرسے کے سیکریٹری تھے. وہ میری پہلی آمد تھی، اور اس کے بعد برابر میں بھلکی آتا رہا. لیکن اس اجلاس کی ڈیٹ آپ کے معزز ایم ایل اے صاحب نے، گوتم پال صاحب نے لیا ہے، اور ابھی خوشی ہوئی ہے سن کر کہ اس زمین پر ایک بہت بڑا مدرسہ بنانے کا ایک پلان ہے اور ایک خاکہ بنا کر وہ اپنے ذہن میں رکھے ہوئے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کا یہ پلان کامیاب ہو اور یہاں سے علم کا ایک چشمہ پھوٹے اور اس چشمے سے ہمارے بچے سیراب ہوں، اور وہ بچے آپ کے بہار کا نام روشن کریں، آپ کے ملک، آپ کے دیش کا نام روشن کریں، اور پوری دنیا میں اس علم کی روشنی کو پھیلائیں. اللہ تعالیٰ اس خواب کو مکمل فرمائے، کمپلیٹ فرمائے. اور جو لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں ان کو حوصلہ دے اور ہمت دے. یہ جلسہ سیاسی جلسہ نہیں ہے، راجنیتک جلسہ نہیں ہے. یہاں دھرم کی اور دینی باتیں ہوتی ہیں اور ہونی بھی چاہیے، لیکن جو شخص تعلیم کے میدان میں اگر کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی بھی ہونا چاہیے، وہ خواہ کوئی بھی ہو. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے بچوں کو تعلیم سے روشناس کرانے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ تعلیم ہی سب سے بڑا ہتھیار ہے غریبی سے لڑنے کا، بھوک مری سے لڑنے کا، اور آتنکواد سے لڑنے کا، اور ہر قسم کی جہالت سے لڑنے کا صرف ایک واحد علاج ہے، اور وہ ہے تعلیم. اللہ تعالی ہم سب کو اور ہمارے بچوں کو تعلیم سے مزین فرمائے. پوری ٹیم ٹی ایم سی کی آئی ہوئی ہے، لگی ہوئی ہے، آفس میں سب سے میرے ملاقات کی ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس دینی کام میں جو لوگ بھی حصہ لے رہے ہیں ان کو ہمت دے، حوصلہ دے، اور ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے. میرے ساتھیوں، اسلام جس مذہب کے ہم پیروکار ہیں، جس کا ارتھ اور جس کا معنی ہی ہوتا ہے شانتی والا اور سلامتی والا، جس کے شبد کے اندر سلامتی ہو، شانتی ہو، تو سوچ لیجئے کہ اس دھرم کے اندر
جب اس کی اسٹڈی کریں گے، اس کا مطالعہ کریں گے، اس کو پڑھیں گے، تو اس مذہب کے اندر آپ کو کیا ملے گا، کتنی شانتی ملے گی اور کتنا آپ کو امن اور سکون کی باتیں اس مذہب کے اندر آپ کو ملے گی، جس کا نام ہی ہو اسلام۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو، اے مسلمانوں، تم اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہر مسلمان غور کرے، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور یوٹیوب چینلوں کے ذریعے دنیا کے جس کونے تک آواز جا سکتی ہو، سب مسلمان غور کریں، کیا وہ اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہیں؟ یہ آیت ہم سے ڈیمانڈ کر رہی ہے کسی چیز کی، مطالبہ کر رہی ہے کسی چیز کی، اور وہ ڈیمانڈ کیا ہے، وہ مطالبہ کیا ہے؟ وہ مطالبہ یہ ہے کہ تم اسلام کے اندر کمپلیٹلی انٹری کر لو، اسلام کے اندر مکمل طور پر داخل ہو جاؤ۔ صرف نماز پڑھ لینے کا نام اسلام نہیں ہے۔ اب یہ رمضان کا روزہ جو ابھی آنے والا ہے، غالباً 2 مارچ سے کیلنڈر کے حساب سے، ورنہ فیصلہ تو چاند کے حساب سے ہوگا، صرف 1 مہینے کا روزہ رکھ لینے کا نام اسلام نہیں ہے۔ اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ اگر کسی مجلس میں، کسی محفل میں دین کی باتیں ہو رہی ہیں اور جگہ تنگ ہو اور آپ پھیل پھیل کر بیٹھے ہوئے ہوں، تو اگر آپ سے کہا جائے تفسحوا فی المجالس، مجلسوں کے اندر کشادگی پر سمٹ جاؤ، ایک دوسرے کو بیٹھنے کا موقع دو، پھیل جاؤ، تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ایک دوسرے کے لیے ہم سمٹ جائیں اور دوسرے کو بھی بیٹھنے کی جگہ دیں۔ دیکھیے کتنی باریکی ہے۔ اسلام یہ بھی کہتا ہے کہ آپ کی ذات سے اور آپ کی شخصیت سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ ہو۔ اسلام صرف نماز پڑھنے کا اور روزہ رکھ لینے کا، حج کر لینے کا نام نہیں ہے۔ اگر آپ کی ذات سے کسی قسم کی کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے تو آپ اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل نہیں ہیں۔ اگر راستے میں کوئی پتھر پڑا ہے اور آپ نے دیکھنے کے بعد بھی اس کو نہیں ہٹایا تو آپ مجرم ہیں۔ اس لیے کہ حدیث ہے اماطۃ الاذى عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اگر آپ اپنے کیمرے اور موبائلوں کو اتنا اوپر کر دیں کہ دوسروں کو دیکھنے میں دقت ہو رہی ہو تو یہ بھی تکلیف دینے کے ضمن میں اور زمرے میں آتا ہے، اور یہ بھی اسلامی تعلیم کے خلاف ہے۔ اتنا یاد رکھیے کہ آپ کے چینل پر سبسکرائب بڑھ سکتے ہیں، آپ کی انکم بڑھ سکتی ہے، لیکن آپ اسلام کا کام نہیں کر رہے ہیں، آپ دین کا کام نہیں کر رہے ہیں اگر آپ کسی کو تکلیف دے رہے ہیں۔ اگر کوئی آدمی رات میں اٹھ کر 2 بجے اور 3 بجے تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے، رو رہا ہے، جہنم سے پناہ مانگ رہا ہے، ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، دعا مانگ رہا ہے، لیکن اس کا پڑوسی بھوکا سو رہا ہے، اس پڑوسی کے بچے بھوکے سو رہے ہیں، ان کو کھانا نہیں ملا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ غریب آدمی ہے، اس کے گھر میں چولہا نہیں جلا، تو ایسی نماز، ایسی عبادت اور ایسی دعا آپ کے منہ پہ مار دی جائے گی۔ اللہ کے نبی فرماتے واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مسلمان نہیں جو خود پیٹ بھر کے کھانا کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے۔ آپ کی نماز آپ کے منہ پہ مار دی جائے گی۔ اسلام کو ایسی عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو اللہ کی عبادت تو آپ کرو لیکن
दिन अल्लाह की मखलूक और बंदों को भूखा मरते हुए छोड़ दो, जबकि तुम्हें मालूम है कि वो भूखा है और तुम्हें यह भी मालूम है कि गुर्बत की वजह से उसके घर में चूल्हा नहीं जला। ऐसी नमाजों की कोई जरूरत नहीं है इस्लाम को। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। मुस्लिम शरीफ के हदीस के अल्फाज पर गौर करो कि वो मुसलमान हो ही नहीं सकता जिसकी जबान से और जिसके हाथ से दूसरे को तकलीफ पहुंचती हो। हम अपने समाज पर गौर करें कि किसको हम अपनी जबान से तकलीफ दे देते हैं, किसको हम अपने हाथों से तकलीफ देते हैं। और हाथ के जरिए दी हुई तकलीफ का जख्म तो भर जाता है, लेकिन जबान से दी हुई तकलीफ का जख्म नहीं भरता है। याद आता है रह रह करके उसने, अच्छा ये वही आदमी है जिसने रह रहे हमारे साथ, अच्छा हमको ये बोला था, हमको ये बोला था। इसलिए जबान का लफ्ज पहले इस्तेमाल किया। मिन लिसानिही व यदिही, वो मुसलमान ही नहीं जिसकी जबान से और जिसके हाथ से दूसरे को तकलीफ पहुंचती हो। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालो तुम इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। आज मैं आपको यही बताना चाहता हूं आज की तकरीर के अंदर, आज के खिताब के अंदर, कि इस्लाम के अंदर कंप्लीट दाखिल होना क्या है। आप मस्जिद में गए और नमाज अदा कर ली, हो गए मुसलमान। आपके ऊपर आपके पास 5 लाख रुपया है और उस 5 लाख रुपए पर 1 साल गुजर चुकी है। आप हिसाब जोड़िए और हिसाब ऐसे जोड़िए कि जो सबसे कमतर निसाब का दर्जा है वो आपके पास पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और सबसे कमतर निसाब का दर्जा यह है कि 52.5 तोला चांदी कितने रुपए में आ रही है। और अगर 500 रुपए तोले के हिसाब से अगर हम चांदी को जोड़ लेते हैं तो आप जोड़ लीजिए कि 52.5 तोले चांदी कितने रुपए में आ रही है। अगर इतना पैसा आपके पास है और उसको 1 साल गुजर चुकी है तो आप मेरे भाइयों ज़कात आप देंगे और आपसे 40वां हिस्सा उसका लिया जाएगा। यानी 40 रुपए में 1 रुपया, 100 रुपए में 2.5 रुपए के हिसाब से और बहुत आराम से 1 लाख रुपए में मेरे भाइयों 52.5 तोले चांदी आज के इस दौर में आ जाएगी। अगर किसी के पास 1 लाख 1.5 लाख रुपया है और उसको 1 साल गुजर चुकी है तो आपके ऊपर ज़कात फर्ज हो जाती है। गौर करो कि ये इस्लाम कितना बड़ा समाजवादी धर्म है जो आपको कह रहा कि आपको 2.5% आपको गरीबों को देना पड़ेगा, मिस्कीनों को देना पड़ेगा, फकीर को देना पड़ेगा। फकीर अल्लज़ी ला माल लहू, फकीर उसको कहते हैं कि जिसके पास कोई माल ही ना हो, कुछ भी नहीं है उसके पास, आप उसको दीजिए। और मिस्कीन उसको कहते हैं कि जिसके पास माल तो है और वो कमाने का जरिया भी है लेकिन उसके पास इतना माल नहीं है कि वो अपना और अपने बीवी बच्चों का पूरा खर्चा, और उसके इतनी कमाई नहीं होती है कि जिसमें उसका और उसकी बीवी का खर्चा पूरा और बच्चों का खर्चा चल सके। तो ऐसे आदमी को भी आपको अपनी ज़कात में से देना पड़ेगा। फकीर और मिस्कीन की तारीफ आप सुन लीजिए। फकीर की तारीफ क्या है? अल्लज़ी ला माल लहू, जिसके पास माल ही ना हो। आप ज़कात उसको देंगे और ज़कात उसको देंगे जो मिस्कीन हो। मिस्कीन उसको कहते हैं कि जिसके पास माल तो है, कमाने का जरिया भी है, उसके पास रिक्शा वगैरह भी है, कोई कमाने का जरिया भी है, लेकिन इतना नहीं है, इतनी कमाई और इतनी इनकम उससे नहीं होती है कि वो अपना और अपने बीवी बच्चों का पेट पाल सके और उनकी पढ़ाई लिखाई का इंतजाम कर सके। तो ये आदमी भी आपकी ज़कात का मुस्तहिक है और आप इसको ज़कात देंगे। और जब तक ज़कात नहीं देंगे आपकी नमाज आपके मुंह पे मार दी जाएगी, क्योंकि आप अल्लाह का हक तो अदा कर रहे हैं लेकिन बंदों का हक अदा नहीं कर रहे हैं। आप नमाज पढ़कर अल्लाह का हक अदा कर रहे हैं लेकिन उसने तुम्हें जो माल दिया उस माल में से आप गरीब को नहीं दे रहे। हर मुसलमान गौर करें और सुन लीजिए। अगर आपके पास 5 लाख रुपए है तो 2.5 लाख के हिसाब से जोड़ लीजिए।
12,500 रुपए आपके ऊपर ज़कात फर्ज हो गई, अब आप निकल रही है और ज़कात में आप माल ही देंगे। ये उलमा बैठे हैं, इनसे पूछ लीजिए, ज़कात में आप माल देंगे? आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि ज़कात का 10,000 रुपए का गल्ला लेकर आप गरीबों को बांट दें, 10,000 रुपए का गेहूं और चावल और कपड़ा लेके आप गरीबों को बांट दें, यह आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ज़कात में आप माल ही देंगे, क्योंकि अब आप उसको मालिक बनाएंगे अपने माल का और फिर वो अपनी जरूरत के मुताबिक खर्च करेगा। आप उसको गेहूं दे रहे हैं, लेकिन उसको जरूरत है मेरे भाई अपने बेटे के इलाज के लिए, ये आप तय नहीं करेंगे कि आप गल्ला दें, चावल दें, गेहूं दें, क्या दें, ये वो तय करेगा। आप उसको पैसा दीजिए, आप उसको रकम दीजिए, ये वो तय करेगा कि उसको अपने पैसे को किस चीज में और किस ज़िम्न में खर्च करना है, ये वो तय करेगा। ज़कात किसी इंसान को अपने माल का मालिक बनाने का नाम है। आप अपना पैसा किसी गरीब को देकर उसको मालिक बना दीजिए, वो अपने हिसाब से उसको खर्च करेगा। अब आप कहेंगे मौलाना साहब अगर उसको चावल और गेहूं ना दे, वो शराब पी जाए तो वो उसका ईमान जाने, ये उसका दिल जाने, वो आप अपने कर्ज से और फर्ज से आप अदा हो जाएंगे। अगर वो ऐसा करता है तो आपको तो सवाब मिलेगा, लेकिन वो गुनाहगार होगा। और आपको अगर गेहूं और कपड़ा, चावल ये सब देना है तो ज़कात के अलावा मजीद आप सदका और खैरात जब करें तो उसमें से आप दीजिए, कोई नहीं रोकता है आपको, लेकिन ज़कात में आप उसको माल ही देंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, इस्लाम के अंदर हमें पूरे के पूरे दाखिल हो जाएं, यही इस्लाम है। या इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालों तुम इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये इस्लाम नहीं है हम दूसरों को तकलीफ दें, हम दूसरों को परेशान करें, हम दूसरों के लिए मुसीबत बन जाएं। जानते हो तज़किरतुल हुफ़ाज़ में अल्लामा शमशुद्दीन ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या नकल किया है। जरा उस वाक़े की तरफ हम आपकी रहनुमाई करते हैं तो आपको पता चलेगा कि वाक़या क्या है। 2 सहाबा की दुकानें एक साथ थी, 2 सहाबियों की दुकानें एक ही साथ थी। होता है इधर भी चाय की दुकान, इधर भी चाय की दुकान, होता है इधर भी मोबाइल की दुकान, आपके पड़ोस में भी मोबाइल की दुकान, कंपटीशन चल रहा है। मेरे भाइयों 2 सहाबी की दुकान और दोनों कपड़े की दुकान। और आओ मैं आपको बताऊं कि सच्चा मुसलमान कौन है। ओहो, मुसलमान अपने आप को कह देना एक अलग बात है, लेकिन अपने आप को सच्चा मुसलमान बनाना ये बहुत बड़ी बात है। और आज हम आपको सच्चे आप मुसलमान तो हैं, लेकिन गौर करें कि सच्चे मुसलमान हैं या नहीं। आप मुसलमान के दावेदार तो हैं, लेकिन ये गौर करो कि हम सच्चे मुसलमान हैं या नहीं। 2 सहाबी की दुकान और दोनों कपड़े की दुकान। एक कस्टमर आया और एक सहाबी की दुकान पर पहुंच जाता है और उनसे कपड़ा खरीदता है, कपड़ा बेच दिया जाता है। उस जमाने में मोल भाव नहीं होता था, इतने का उतना दे दिया, क्योंकि इतना मांगा ही नहीं जाता था कि आदमी जरूरत से ज्यादा मांगे और फिर वो मोल भाव हो। और आज भी ये इंडियन पाकिस्तानी लोग जो सऊदी अरब में अंदर जो आज पहुंच गए, इन लोगों ने माहौल खराब करके रख दिया है वहां पर। वरना सऊदी अरब के अंदर भी मोल भाव नहीं हुआ करता था, जितना मांगा उतना दे दिया गया, क्योंकि वो ना ज्यादा डिमांड करते थे और ना ज्यादा पैसे। ये यहाँ के और पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और इन लोगों ने जाकर वहां पर अपना इंडिया और पाकिस्तान वाला एशिया का फार्मूला इस्तेमाल किया कि ज्यादा मांगो, कम होते होते फिर हम इतने पे आ जाएंगे। तो ये अब चलने लगा है, पहले नहीं चलता था। मेरे प्यारे साथियों, उन 2 सहाबियों की दुकान करीब करीब में थी। एक कस्टमर आया और उसने कपड़ा खरीदा और कपड़ा लेकर चला गया। थोड़ी देर के बाद दूसरा कस्टमर आया, वो भी इसी दुकान पर आया, उसने भी एक कपड़ा खरीदा और चला गया। थोड़ी देर के बाद एक तीसरा शख्स आया, वो भी इसी दुकान पर आया और उसने भी कपड़ा खरीदा और चला गया। थोड़ी देर के बाद चौथा कस्टमर इसी दुकान पर आता है, लेकिन दुकान वाला भी ये सोच रहा है, या अल्लाह मेरे पास तो 3 कस्टमर आ चुके हैं, मेरी इनकम तो इतनी हो चुकी है कि आज जो कमाई मुझे हासिल हुई, जो प्रॉफिट हुई, जो मुनाफा हुआ, जो लाभ हुआ, आज मेरे घर का चूल्हा जल जाएगा और मेरे बीवी बच्चे आज पेट भर कर खाना खा लेंगे। लेकिन मेरे पड़ोस
پڑوس میں جو کپڑے کی دکان کھولے ہوئے میرا بھائی، ایک مسلم بھائی، میرے ہی برادری کا ایک بھائی جو دکان کھولے ہوئے، اس کے پاس ایک بھی کپڑا نہیں بکا ہے، اس کی بھی بیوی ہے، اس کے بھی بچے ہیں، اگر آج اس کا کپڑا نہیں بکا تو اس کے گھر میں چولہا کیسے جلے گا، اس کے گھر میں کھانا کیسے بنے گا؟ وہ بھی کثیر العیال ہے، اس کے بھی بچے ہیں، زیادہ بیٹے بیٹیاں ہیں، اس کے گھر میں بھی چولہا جلنا چاہیے۔ تو اس صحابی نے چوتھے کسٹمر سے کہا جو کپڑا تم خریدنا چاہتے ہو کپڑا میرے پاس ختم ہو گیا ہے، اس سے بھی اچھی کوالٹی کا کپڑا میرے فلاں بھائی کی دکان پر ہے، تم پڑوس میں جا کر خرید لو۔ اس آدمی کو اس نے اس دکان کی طرف ریفر کر دیا اور اس آدمی نے کپڑا بیچ دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور کسٹمر آیا، اس صحابی نے اس کسٹمر کو بھی اس کی دکان پر بھیج دیا اور پھر نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا۔ عصر کی نماز کا وقت تھا، جب وہ عصر کی نماز پڑھ رہا تھا تو کہہ رہا تھا الہ العالمین، جھوٹ بولنا تیرے نبی کے قانون کے خلاف ہے، تیرے نبی کے فرمان کے خلاف ہے، اے اللہ میں نے جھوٹ بولا ہے، مجھے معاف کر دینا، اے میرے پروردگار میرے پاس وہ کپڑا موجود تھا لیکن میرے بھائی کی ہمدردی نے مجھے اندر سے جھجوڑ دیا ہے، اس لیے میں نے یہ کہہ دیا ہے کسٹمر سے کہ وہ کپڑا میرے پاس نہیں میرے بھائی کے پاس ہے۔ اے اللہ میرے جھوٹ کو تو جھوٹ میں مت لکھنا، کیونکہ تو اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ میری نیت جھوٹ بولنے کی نہیں تھی بلکہ اپنے بھائی کی ہمدردی کرنے کی تھی اور میں اس میں کامیاب ہوا۔ اے اللہ اگر تجھے میری یہ نیکی پسند ہوئی ہو تو اس نیکی کو قبول فرما لے۔ آج کے اس کمپٹیشن کے دور میں اپنے غریبانوں کے بٹن کھول کر جھانکو اور بتاؤ ایسا دکاندار آج کے زمانے میں کون ہے اور کون یہاں سے کھڑا ہو کر کہہ سکتا ہے کہ ہم پکے اور سچے مسلمان ہیں؟ کوئی ایک اٹھ کر بتائے اور یہ کہے کہ ہم پکے مسلمان ہیں اور ہم اپنا کسٹمر دوسرے کی دکان پر بھیج دیتے ہیں، ہم دوسرے کے ہمدرد نہیں، دوسرے کی دکان پہ آنے والا کسٹمر بھی آپ دور سے پکار کر اپنے پاس بلا لیتے ہیں۔ اگر دو رکشے والے ہیں تو دو رکشے والا ایک نے 20 مانگا، دوسرا کہتا ہوں ہم سے 15 دے دینا، ہمارے رکشے پر بیٹھ جاؤ، وہ اور کم کر لیتا ہے۔ آج کے اس کمپٹیشن کے دور میں ہر مسلمان اپنے غریبانوں میں جھانک کر دیکھے اور بتائے کہ کون پکا مسلمان ہے۔ نام تو ہے محمد جرجیس، نام تو ہے محمد اظہر، نام تو ہے نسیم احمد، نام تو ہے محمد اکرم، نام ہے، اور نام رکھنے سے کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو جاتا۔ اگر نام سے ہی کوئی آدمی مسلمان ہوتا تو اللہ کی قسم عبداللہ ابن ابی ابن سلول جنت میں جاتا۔ میرے بھائیو اگر نام سے ہی کوئی آدمی مسلمان ہوتا تو جانے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے نام اسلامی تھے اور وہ نبی اکرم کے مخالف تھے اور اللہ کے رسول نے ان کو جہنم میں جانے کی بشارت دی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، نام رکھ لینے سے کچھ نہیں ہوتا اور نام کے ہو جانے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ہر آدمی غور کر کے دیکھے کہ وہ کتنا پکا مسلمان ہے۔ دوسرے کی ہمدردی کا نام ہی تو اسلام ہے۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی مومن نہیں، وہ آدمی مومن نہیں، وہ آدمی مومن نہیں کون؟ جو خود پیٹ بھر کے کھانا کھا لے اور دوسرا بھائی اس کا بھوکا سو جائے۔ پڑوسی، اور پڑوسی میں قید نہیں ہے کہ مسلمان نہیں، کوئی بھی ہو، پڑوسی کا لفظ ہے، کوئی بھی ہو پڑوسی ہونا چاہیے، چاہے وہ ہندو ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، بدھسٹ ہو، جینی ہو، سکھ ہو، کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہے۔ اگر وہ بھوکا سو گیا تو یاد رکھیے کہ آپ کی نماز آپ کے منہ پہ مار دی جائے گی۔ نماز، ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے اللہ کے اوپر بہت بڑا احسان کر کے آ رہے ہیں۔ مسجد سے نکلے، داڑھی پہ ہاتھ پھیرے، نکل، السلام علیکم، وعلیکم السلام، لگ رہا ہے جیسے اللہ پر بہت بڑا احسان کر کے آیا ہے، اللہ پر بہت بڑا احسان کر کے۔ اور کچھ تو ایسے ہیں ہم سے کہے جرجیت صاحب جب سے ہم نے نمازیں پڑھنا شروع کی تب سے اور روزی روٹی میں تنگی ہو گئی، پتہ نہیں چل رہا کیا ہے۔ اس سے تو ہم پہلے جو نماز نہیں پڑھتے تھے، اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم پڑھنا نہیں چاہتے، اس نے کہا مجھے وجہ بتاؤ مولانا صاحب، میں انکار نہیں کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں نماز پڑھنا چاہیے، لیکن جب سے میں نے نماز پڑھنا شروع کی تب سے میرے اوپر اور پریشانیاں آنا شروع ہو گئی، میں کیا کروں مولانا صاحب آپ بتائیے۔ نماز نہیں پڑھتا تھا تو خود ملتی تھی۔ ہم نے کہا آزمائش کس کا نام ہے، امتحان کس کا نام ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم ہر مسلمان کو آزمائیں گے، آزمائش اس کی کریں گے، یہ آزمائش، یہ امتحان کس چیز کا نام ہے؟ اور سوچ کتنی
कितनी बदल गई, सोच कितनी बदल गई। आज हम नमाज पढ़ रहे हैं और अगर रोजी रोटी में कमी हो जाए तो हम क्या कहते हैं, रोजी रोटी में कमी आ जाए तो हम क्या कहते हैं, यार जब से नमाज पढ़ रहा हूं हमारी रोजी रोटी तंग हो गई है, हमें बरकत नहीं हो रही है। और अल्लाह के नबी के जमाने में एक सहाबी इस्लाम लाए, एक शख्स इस्लाम लाया, सहाबी बन गया, और जब सहाबी बना तो नमाज शुरू कर दी, और जब नमाज शुरू की तो बकरियों का एक रेवड़ उनके पास हो गया, उसके बाद ऊंटों का रेवड़ हो गया, उसके बाद उनके पास लंबी चौड़ी रकम तैयार हो गई, बहुत अमीर आदमी हो गए। वो नमाज पढ़ रहे हैं और दौलत उनके पास आ रही है, भेड़ें, बकरियां, ऊंट, मालिक। वो आए अल्लाह के नबी के पास और कहने लगे कि अल्लाह के रसूल मैं बड़ा कंफ्यूज हूं, जब मैं इस्लाम नहीं लाया था तो मैं बहुत गरीब था, और जब मैं इस्लाम लाया और नमाज पढ़ने लगा, जब से मैंने नमाजें पढ़ना शुरू की मेरे पास बकरियां आना शुरू हुई, भेड़ें आना शुरू हुई, ऊंट आना शुरू हुए, घोड़े आना शुरू हुए, खच्चर आना शुरू हुए, मेरे पास दौलत रुकने का नाम नहीं लेती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ठीक है, तुम्हारी इबादत की बरकत है, अल्लाह तुम्हें नवाज रहा है। उसने कहा नहीं, अल्लाह के नबी मैं ये सोच रहा हूं, अल्लाह के रसूल मैं ये सोच रहा हूं, कहीं अल्लाह मेरी इबादतों का सिला, अल्लाह मेरी नमाज का सिला, अल्लाह मेरी नमाज का बदला और नमाज का इनाम इसी दुनिया में तो मुझे नहीं दे रहा है, और आखिरत में कहीं हमें महरूम तो नहीं कर देगा। ऐसा तो नहीं कि दुनिया में मुझे सब कुछ मिल जाए और अल्लाह ताला आखिरत में हमें हमारी इबादतों का कोई सिला न दे। उल्टी सोच, हमारी उल्टी सोच। मौलाना जब से मैंने नमाजें पढ़ना शुरू की बरकत ही नहीं हो रही है, और वो क्या कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल जब से मैंने नमाजें पढ़ी दौलत रुकी नहीं रही, कहीं अल्लाह हमें इसी दुनिया में तो नहीं दे रहा है और आखिरत में कहीं महरूम तो नहीं कर देगा। सोच बदलो अपनी सोच। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूअ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। अल्लाह कहता हम तुम्हें आजमाएंगे, मुसलमानों सुनो, अल्लाह कहता हम तुम्हें आजमाएंगे। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, हम तुम्हें आजमाएंगे खौफ डालकर, ऐसे हालात पैदा कर देंगे कि तुम डरोगे। जैसे आज पूरे हिंदुस्तान के ही नहीं पूरी दुनिया के हालात पर आप नजर डालिए आप, और किसी एक जगह पर भी आप देख लीजिए कि मुसलमान जहां रहता है उस मुसलमान को कहीं अमन, कहीं शांति, कहीं सुकून उसको नजर आ रहा है। मुझे बताइए, ईरान के हालात देखिए, मुसलमान कहीं सुकून के साथ है। सीरिया के हालात देखिए, मुसलमान कहीं सुकून के साथ है। लेबनान के हालात देखिए, कहीं मुसलमान सुकून के साथ है। इराक के हालात देखिए, मुसलमान कहीं सुकून के साथ है। फिलिस्तीन के हालात देखिए, मुसलमान कहीं सुकून के साथ है। उर्दून के हालात देखिए, मुसलमान कहीं सुकून के साथ है। मुझे दुनिया का कोई ऐसा चक्का बताइए जहां मुसलमान रहता है और वहां सुकून के साथ हो। आप अपना पड़ोसी मुल्क देख लीजिए, मस्जिदों में बमबारी हो रही है, एक दूसरे को मार रहा है, कत्ल कर रहा है। आपके अपने पड़ोसी मुल्क के अंदर मस्जिदें तक महफूज नहीं है और वहां आत्मघाती हमले हो रहे हैं। ये कौन सा इस्लाम है और कौन सी इस्लाम की तालीम है? मेरे भाइयों, आप दुनिया की किसी चप्पे पे जाकर देख लो और बताओ, इतिहास, हिस्ट्री और आज की मौजूदा हालात को का जायजा लेकर मुझे बताओ कि मुसलमान कहां चैन और सुकून के साथ है। ज़ोरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कना, इतना जलील, इतना रुस्वा, इतना इंसल्टेड, इतना जलील और रुस्वा दुनिया के किसी दौर में नहीं हुआ था जितना आज के दौर में मुसलमान है। क्यों? उसकी वजह यह है कि आज उसके अंदर से ईमान निकल चुका है। वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल अलौना इन कुंतुम मुमिनीन। अल्लाह ने तो हुकूमत और सल्तनत देने का वादा, इज्जत और सरदारी देने का वादा उस शर्त पे किया था कि अगर तुम्हारे अंदर ईमान होगा तो हम तुम्हें इज्जत देंगे, हम तुम्हें बुलंदी देंगे, हम तुम्हें बाइज्जत बनाएंगे। मेरे प्यारे साथियों, आज हम जितना जलील हैं उसकी वजह यह है कि आज हमारे अंदर उतना ही ईमान कमजोर है। आज उतना ही ईमान कमजोर है आज हमारे अंदर। अभी कोई कह दे, किसी का चेहरा देखकर
اور میں نے یہ دوسروں کو تو چھوڑو, میں نے اپنوں کو دیکھا ہے. اپنوں سے مراد سمجھ رہے ہیں شیر شاہ برادری کو, اور بھی کھل کے کہہ دوں اہل حدیثوں کو. بس ایسے ہی ارے باپ تمہارے چہرے پہ دیکھو اور مایوس پریشان نظر آتے ہو. دیکھیے دھول میں لاٹھی مار رہے ہیں, حقیقت میں ہمیں کچھ نہیں معلوم. مجھے لگتا ہے کہ ضرور تمہارا کوئی رشتہ دار تمہارے ساتھ گڑبڑ کر رہا ہے, جادو ٹونا کا اثر لگ رہا ہے تمہارے اوپر. اس کے بعد وہ بس آپ کے پیچھے ہاتھ دھو کر نہیں نہا دھو کر پڑ جائے گا. ہیں مولانا صاحب آپ کو کیسے معلوم؟ بالکل صحیح بات ہے مولانا صاحب, جتنا پیسہ آتا ہے بچتا ہی نہیں ہے. ہم کماتے بہت ہیں, ایک دن میں 10,000 روپے کماتے ہیں, لیکن گھر آتے آتے ہمارا کبھی بیٹا بیمار, کبھی بیوی بیمار, کبھی یہ بیمار, کبھی وہ بیمار, ایک دم چلا جاتا ہے. مولانا برکت نہیں ہو رہی ہے. آپ نے صحیح پہچانا ہے. اب مولانا صاحب کو موقع مل گیا بکرا حلال کرنے کا. اب صحیح ہے, یہ آدمی بس میرے جال میں پھنس گیا. ایک آدمی تو باقاعدہ ایسا ملا, کہنے لگا کہ بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے, اس کا علاج تو ہو جائے گا لیکن خرچہ بہت پڑے گا. اس بیچارے مجبور آدمی نے کہا کہ کتنا خرچہ لگے گا مولانا صاحب؟ کہ بہت زیادہ نہیں, بس دنیا میں 1,24,000 نبی آئے, ہر نبی کے نام پر 1 روپیہ دے دو, تمہاری مصیبت حل ہو جائے گی. اب سوچو کہ ہر نبی کے نام پر 1 روپیہ دے گا تو 1,24,000, یعنی مولوی صاحب کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ 1,24,000 روپے ہم کو دے دو, تمہاری مصیبت دور ہو جائے گی. اور اس کو کم آنکنے کا انداز دیکھو, ہر نبی کے نام پر 1 روپیہ. ارے ایک نبی کے نام پر 1 ہی روپیہ تو مانگ رہے ہیں. اس سے پوچھو کہ ایمان تو تیرا محمد رسول اللہ پر ہے, اقرار ہے کہ اللہ نے اور بھی نبی بھیجے ہیں, ایمان تو محمد رسول اللہ پر ہے, اور اس بات پر بھی ایمان ہے کہ اگر وہ سارے کے سارے نبی کے دور میں, کسی بھی پیغمبر کے دور میں اگر محمد رسول اللہ آ جاتے تو اس نبی کو بھی محمد پر ایمان لانا پڑتا, اس رسول کو بھی محمد رسول اللہ پر ایمان لانا پڑتا. جب اس رسول کی رسالت محمد رسول اللہ کے آ جانے کے بعد کل عدم ہے, منسوخ ہے, تو پھر اس کے نام پر تو پیسہ کیسے مانگ سکتا ہے, اس کے نام پر تو روپیہ کیسے مانگ سکتا ہے, اس کے نام پر تو پیسہ کی ڈیمانڈ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ کوئی سوال اگر کر دے گا تو کہہ دیں گے وہابی ہو تم, تم یہاں سے, یہ اتنی عقل تو وہابیوں کے پاس ہوتی, تمہارے پاس کہاں سے آ گئی؟ میرے ساتھیو, اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا وَلَنَبْلُوَنَّکُمْ بِشَیْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, ہم خوف ڈال کر بھی تمہیں آزمائیں گے. یہ خوف نہیں تو اور کیا ہے؟ آج کے حالات پر ذرا نظر ڈالیے, خوف ڈال کر بھی ہم تمہیں آزمائیں گے. والجوع, ایسے حالات پیدا کر دیں گے کہ تم بھوکے رہنے پر مجبور ہو جاؤ گے. کاروبار فیل, صبح کھا لیا تو شام کو بھوکے, شام کو کھا لیا تو صبح بھوکے, بھوک سے تم تڑپنے لگو گے, ہم تمہیں بھوکا رکھ کر بھی آزمائیں گے.